إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. برادران اسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہم سب اس وقت ماہ شعبان کے بالکل آخری ایام سے گزر رہے ہیں، اور بإذن اللہ تعالی بہت جلد ماہ رمضان میں داخل ہونے والے ہیں. ہم میں اور ماہ رمضان میں دو تین دنوں کا فاصلہ ہے، اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ رمضان کی آمد سے قبل رمضان کے سلسلے میں گفتگو کی جائے، تاکہ ہم سب پورے شعور کے ساتھ اس ماہ مبارک کا استقبال کریں، پوری تیاری کے ساتھ اس آنے والے مبارک مہینے کا استقبال کریں، پورے احساس کے ساتھ کہ اس آنے والے مہینے میں ہمیں کیا کچھ کرنا ہے اور آنے والا مہینہ ہمیں کیا کچھ سکھانے والا ہے، اس شعور کے ساتھ ہم سب استقبال کر سکیں. اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ آج آپ کے سامنے ماہ رمضان کے سلسلے میں ہم گفتگو کریں. بھائیو، رمضان کو پانا اور ایک بار بھی پانا زندگی میں بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑی خوش نصیبی ہے. کتنی بڑی سعادت ہے اور کتنی بڑی خوش نصیبی ہے، مسند احمد وغیرہ میں، ابن ماجہ، مسند احمد اور حدیث کی کتابوں میں ایک واقعہ مروی ہے. دو بھائی ایک ساتھ اسلام قبول کیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہے، ان میں سے ایک بھائی شہید ہو گئے، دوسرے بھائی کا ایک سال بعد انتقال ہوا، طبعی موت مرے، وہ فطری موت آئی ان کو. طلحہ بن عبید اللہ نے خواب میں دیکھا کہ جو بھائی شہید ہوئے تھے وہ جنت میں بعد میں جا رہے ہیں، اور جو بھائی دیر سے مرے ایک سال بعد وہ ان سے پہلے جنت میں جا رہے ہیں. پیارے نبی سے یہ خواب ذکر کیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جانتے ہو کہ وہ جو بھائی جس جو فطری موت مرا، طبعی موت مرا، بستر پہ مرا، اس کا درجہ اس بھائی سے زیادہ کیوں ہو گیا جو اللہ کے راستے میں شہید ہوا تھا، کہ اللہ نے اسے پہلے جنت الفردوس میں بھیجا، تمہیں خواب میں دکھایا. کہا کہ اپنے شہید بھائی کے بعد وہ جو ایک سال زندہ رہا، اور ایک سال زندہ جب رہا تو وہ جو ماہ رمضان جو اس نے پایا نا، رمضان کی عبادتوں نے، رمضان کے روزوں نے، نمازوں نے اس کے درجے کو اتنا بلند کیا کہ وہ اللہ کے پاس اپنے شہید بھائی سے زیادہ اونچا مقام پا لیا. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک ماہ رمضان کو اگر کوئی پاتا ہے، اس کی قدر کرتا ہے، کما حق ہو اس میں اللہ رب العزت کی عبادت کرتا ہے، کتنے عظیم مراتب اس کے حق میں آتے ہیں، کتنے عظیم درجات اس کے حق میں آتے ہیں، اور جنت الفردوس کے کس مقام پہ وہ عند اللہ فائز ہوتا اور فائز کیا جاتا ہے. اس لیے حضرات، اہل ایمان کے لیے رمضان کا قریب ہونا، رمضان کا آنا، یہ بہت بڑی بشارت ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے، اور اہل ایمان اس کو اپنی سعادت مندی سمجھتے ہیں. رہے مغفل لوگ
جو خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں، رمضان شروع بھی ہو جائے تو شاید ان کو خبر نہیں ہوتی کہ رمضان شروع ہو چکا ہے، وہ غفلت کی اسی نیند میں سوئے رہتے ہیں، شیطان انہیں تھپکیاں دیتا رہتا ہے. اللہ ہمیں ایسے غافلوں میں نہ بنائے، اللہم آمین. حضرات، رمضان کا مہینہ جو ہر 11 مہینے بعد پلٹ کے آتا ہے، یہ حقیقت میں یہ تربیت کا مہینہ ہے، یہ ہم سب کی تربیت کرنے کے لیے آتا ہے. اس ماہ مبارک میں ہمیں تربیت ملتی ہے. یہ مہینہ افراد کی تربیت کرتا ہے، یہ مہینہ خاندانوں کی تربیت کرتا ہے، یہ مہینہ اولاد کی تربیت کرتا ہے، یہ مہینہ پورے معاشرے پورے سماج کی تربیت کرتا ہے. اور یہ ایسا مبارک مہینہ ہے، اس کے دن بھی عبادتوں سے معمور اور اس کی راتیں بھی عبادتوں سے معمور، اس کا لمحہ لمحہ عبادتوں سے معمور ہوا کرتا ہے. اور پورے 29-30 دنوں کے لیے یوں سمجھیے ہم ایک تربیتی کورس سے گزارے جاتے ہیں، جہاں اللہ رب العزت اس ماہ مبارک کے ذریعے سے اور اس ماہ مبارک کی عبادتوں کے ذریعے سے ہمارے اندر، آپ کے اندر اور ہر صاحب ایمان کے اندر کچھ ایسی صفات پیدا کرتا ہے جو ہمارے اندر نہیں ہوتی ہیں، یا پہلے سے وہ صفات موجود ہوتی ہیں تو ماہ رمضان آ کر ان صفات کو اور نکھارتا ہے، ابھارتا ہے، سوارتا ہے. میرے خطبے کا موضوع یہی ہے کہ یہ صفات کیا ہیں، یہ صفات کیا ہیں جن صفات کے ذریعے سے اس ماہ مبارک میں ہماری تربیت ہوتی ہے، یا یہ مہینہ ہمارے اندر پیدا کرتا ہے، یا پہلے سے وہ صفتیں ہمارے اندر موجود ہیں تو یہ مہینہ مزید ان صفات کو نکھارتا ہے. سب سے پہلے صفت جو اس ماہ مبارک سے ہمیں اس ماہ مبارک کی تربیت سے حاصل ہوتی ہے وہ اخلاص نیت ہے، کہ زندگی خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے، بندگی خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے. ہماری عبادتیں، ہماری ریاضتیں، ہماری خدمتیں، ہماری دینداری یہ دکھاوے کی نہ ہو، ریاکاری کی نہ ہو، شہرت کی نہ ہو، بس رب العالمین کی رضا پانے کے لیے ہو، ہم اللہ کے ہوں، ہماری عبادتیں بھی اللہ ہی کے لیے ہوں، اس میں مخلوق کا کوئی حصہ نہ ہو. رمضان یہ سبق دیتا ہے اور اخلاص کا یہ سبق ہمیں پڑھاتا ہے. ہم جو روزہ رکھتے ہیں، عبادتوں میں روزے کی خصوصیت یہ ہے اور ساری عبادتیں دکھ کے آ جاتی ہیں. آپ نماز پڑھتے ہیں دکھتے ہیں کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ حج کر رہے ہیں دکھتے ہیں کہ آپ حج کر رہے ہیں، آپ صدقہ و خیرات کر رہے ہیں دکھتے ہیں کہ آپ صدقہ و خیرات کر رہے ہیں. پر عبادت روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو دکھتی نہیں، عبادت روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو کہ دکھتی نہیں ہے، جس کی وجہ سے انسان جب تک خود نہ بتائے کہ میں روزے سے ہوں، سامنے والے کو نہیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ روزے سے ہیں. اور یہ چیز انسان کے اندر اخلاص کا شعور پیدا کرتی ہے اور یہ تربیت دیتی ہے کہ ہماری عبادتیں کوئی جانے نہ جانے، ہمارا رب جان لے کافی ہے. ہمارے چرچے لوگوں کی زبانوں پہ ہو نہ ہو، اللہ کے پاس ہو کافی ہے. یہ احساس، یہ تربیت ماہ رمضان میں ملتی ہے. دیکھیے علماء سلف کا ایک قول ہے، بڑا پیارا سا قول ہے، وہ کہا کرتے تھے کم من مجہول فی الارض معروف فی السماء وَكَم مِّن مَّعْرُوفٍ فِي الْأَرْضِ مَجْهُولٌ فِي السَّمَاءِ. کہا کم مِّن مَّجْهُولٍ فِي الْأَرْضِ، کتنے ایسے لوگ ہیں کہ زمین میں تو بڑے گمنام ہیں، لوگوں کی زبانوں پہ ان کا نام نہیں، کہیں ان کا چرچا نہیں، کسی اعلان میں ان کا نام نہیں، زمین میں لوگ انہیں جانتے نہیں، لیکن معروف ان فِي السَّمَاءِ، آسمان میں ان کے بڑے چرچے ہیں، ان کے اخلاص کی وجہ سے، ان کی عبادتوں کی وجہ سے، ان کی ریاضتوں کی وجہ سے اللہ کے پاس ان کے چرچے ہیں، ملائے اعلیٰ کے فرشتوں کے پاس ان کے چرچے ہیں، گرچہ کہ زمین میں گمنام ہیں، زمین میں کوئی ان کا نام لینے والا نہیں، پر آسمان میں ان کے چرچے ہیں. اور ویسے کہا وَكَم مِّن مَّعْرُوفٍ فِي الْأَرْضِ مَجْهُولٌ فِي السَّمَاءِ، اور کتنے ایسے لوگ ہیں کہ زمین میں تو بڑے چرچے ہیں ان کے، ارے ہر ایک کی زبان پہ نام ہے ان کا، ہر اعلان میں نام ہے ان کا، ہر اشتہار میں نام ہے ان کا، بڑی شہرت ہے، بڑی عزت ہے. مجہول ان فی السماء، پر آسمان میں دور دور تک کہیں وہ اس کا نام نہیں ہے، نہ اللہ کے دربار میں، نہ ملائے اعلیٰ کے فرشتوں میں، کہیں دور دور تک ان کا چرچا نہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ریاکار ہیں، یہ دکھاوا کرنے والے ہیں، یہ شہرت و ناموری کے لیے مرنے والے ہیں، یہ نام کے لیے کام کرنے والے ہیں. اس لیے بھائیو، سعادت مندی اس میں ہے،
خوش نصیبی اس میں ہے، کامیابی اس میں ہے کہ زمین میں گمنام ہو جاؤ کوئی بات نہیں، آسمان میں آپ کا چرچا رہے اس کی جستجو کرو، اور ان بد نصیبوں میں شامل نہ ہونا کہ زمین میں تو جن کے بڑے چرچے ہیں، بڑا نام ہے، پر آسمان میں کہیں دور دور تک تمہارا نام نہیں. اور یہ چیز کیسے حاصل ہوگی؟ یہ چیز اخلاص سے، نیت سے حاصل ہوگی. جس قدر آپ اپنی نیت میں اللہ کے لیے مخلص ہوں گے اور مخلوق کی تعریف سے بے نیاز ہوں گے، مخلوق کیا کہے گی، کیا سمجھے گی، مخلوق کیا بول رہی ہے، لوگ کیا تبصرے کر رہے ہیں، لوگ کیا تنقید، کوئی پرواہ نہ ہو، نہ لوگوں کی تعریف کی پرواہ ہو، نہ لوگوں کی مذمت کی پرواہ ہو، بس ایک ہی جستجو ہو کہ میں جو بھی کہہ رہا ہوں، جو بھی کر رہا ہوں، میرا رب راضی ہو جائے. وَمَا لِيَ أَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. کہ ایمان والے جو بھی عمل کرتے ہیں ان کا ایک ہی ہدف ہوتا ہے، ایک ہی ٹارگٹ ہوتا ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اور اللہ وعدہ کر رہا ہے کہ وَلَسَوْفَ يَرْضَى. اور اے میرے وہ بندو جو میری رضا، میری رضامندی کی طلب اور جستجو کے لیے دن رات محنت کر رہے ہو، میں تم سے راضی ہو کر رہوں گا. وَلَسَوْفَ يَرْضَى. یہ پہلی صفت ہے جو ماہ مبارک ہم سب کو، جس کا سبق پڑھاتا ہے، جس کی تربیت دیتا ہے، اخلاص اخلاص اخلاص. اللہ سے اس کے لیے توفیق بھی مانگنا چاہیے، ریاکاری سے پناہ بھی طلب کرنی چاہیے. اسی طرح سے حضرات، یہ ماہ مبارک ہم سب کو، آپ سب کو ایمان و یقین کی تجدید کا سبق پڑھاتا ہے. یہ ماہ مبارک آتا ہے، ہمارے ایمان کو بڑھا جاتا ہے. اللہ اکبر. رمضان سے پہلے ایمان کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. رمضان کا چاند کیا دکھا، روزے کیا شروع ہوئے، تراویح کیا شروع ہوئی، اللہ اکبر، ہمارے ایمان کی کیفیت ہی بدل جاتی ہے. ایمان کے مراتب بھی ہمارے بہت اونچے ہو جاتے ہیں، ہمارا احساس، ہمارا شعور ایمان کو لے کر اس کی تجدید ہو جاتی ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزے ہوں، رمضان کی تراویح ہوں، شب قدر کی عبادتیں ہوں، سب کو ایمان و یقین کے ساتھ جوڑا اور فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ ایمان کو بڑھانے والا مہینہ ہے، یہ ایمان میں زیادتی کرنے والا مہینہ ہے، یہ ایمان کو جلا بخشنے والا مہینہ ہے. اس ماہ مبارک میں لوگوں کا ایمان بڑھ جاتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے گنہگار بھی مسجدوں کا رخ کرنے لگتے ہیں، شیطان کا مقابلہ کرنے لگتے ہیں. سال کے 11 مہینے شیطان کی غلامی کرنے والے، یہ مہینہ کیا آتا ہے کہ شیطان کا مقابلہ کرتے نظر آتے ہیں، ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، ایمان کا سبق پڑھا جاتا ہے یہ ماہ مبارک. اس طرح حضرات، ایمان و یقین کی تجدید کا مہینہ اور یہ ماہ مبارک رمضان، اور رمضان کی عبادتیں ہم سب کو عبادت اور بندگی کے راستے میں صبر کا سبق پڑھاتی ہیں. صبر بہت ساری جگہ مطلوب ہے، سب سے زیادہ جو صبر مطلوب ہے عبادت اور بندگی کے راستے میں. صبر کے بغیر بندگی نہیں ہو سکتی. عبادتیں ایسی ہیں کہ جہاں مشقت ہوگی، اور کچھ نہ کچھ مشقت ہوگی، وہ مشقت آپ کو برداشت کرنی پڑے گی، اور اسی برداشت کا نام صبر ہے. رمضان کی عبادتیں بڑا صبر چاہتی ہیں. صبح سے شام تک بھوکا رہنا آسان نہیں، بڑا صبر چاہیے. بھوکے رہنے کے بعد تراویح پڑھنا، لمبی لمبی نمازیں، آسان نہیں، بڑا صبر چاہیے. تراویح پڑھنے کے بعد گھر لوٹ کر رات جا کر اللہ کا کلام پڑھنا، قرآن پڑھنا آسان نہیں، بڑا صبر چاہیے. اور دیکھو کہ مسلمان اس ماہ مبارک میں کتنا صبر کرتے ہیں. ان مشقتوں کو کبھی کوئی مشقت نہیں سمجھتا، ان تکلیفوں کو کبھی کوئی تکلیف نہیں سمجھتا، روزوں کی تکلیف کو خوشی خوشی ہم گوارا کرتے ہیں، تراویح کے ایک لمبے قیام کو خوشی خوشی ہم گوارا کرتے ہیں، راتوں کی نیند قربان کر کے اللہ کا کلام پڑھنے کی مشقت کو خوشی خوشی ہم گوارا کرتے ہیں. اس طرح یہ شہر الصبر ہے جو ہم سب کو اللہ کا صابر بندہ بناتا ہے اور صبر کا سبق پڑھا جاتا ہے. اسی لیے پاس روایتوں میں آئے مفسرین کہتے ہیں، وہ جو قرآن مجید میں دو جگہ یہ آیت آئی ہے، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز اور صبر کے ذریعے ہمیشہ زندگی میں مدد لو. کئی ایک مفسرین سلف سے وارد ہے کہ یہاں صبر کی تفسیر انہوں نے صوم سے کی ہے.
واستعینوا بالصبر بالصوم، مدد حاصل کرو صبر سے یعنی روزے سے. تو کوئی آیت کا مطلب یہ ہوا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز اور روزے کے ذریعے زندگی میں مدد حاصل کرو. مطلب یہ ہوا کہ صبر کا اعلیٰ سے اعلیٰ جو پیمانہ ہے، صبر کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ جو مظہر ہے، صبر کا ثبوت دینے والی جو اعلیٰ سے اعلیٰ عبادت ہے، صبر کی تربیت کرنے والی جو اعلیٰ سے اعلیٰ عبادت ہے، وہ عبادت صوم ہے، عبادت روزہ ہے، جہاں صبح سے شام تک نہ صرف انسان کو بھوک پہ صبر کرنا ہے، نہ صرف پیاس پہ صبر کرنا ہے، اپنی بہت ساری من پسند چاہتوں رغبتوں پہ صبر کرنا پڑتا ہے، نفس کی خواہشات پہ صبر کرنا پڑتا ہے، دل کے میلانات اور رجحانات پہ صبر کرنا پڑتا ہے. روزے کی عبادت شروع سے آخر تک صبر ہی صبر کا سبق پڑھاتی اور سکھاتی ہے. اس لیے یہ شہر الصبر ہے جو ہم سب کے اندر صبر کا حوصلہ اور صبر کی ہمت پیدا کرتا. اسی طرح سے حضرات، یہ ماہ مبارک ہمارے اندر یہ جو تربیت ہمیں ملتی ہے اس ماہ مبارک میں، یہ مہینہ مراقبۃ اللہ کا احساس پیدا کرتا ہے. کیا مطلب ہے مراقبۃ اللہ کا احساس؟ یعنی یہ احساس کہ ہم اللہ کی نگرانی میں ہیں، ہمیں کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تو دیکھ رہا ہے، کوئی سنے نہ سنے اللہ تو سن رہا ہے، ہمارے شب و روز اللہ کی نگرانی میں، ہمارے لیل و نہار اللہ کی نگرانی میں، ہماری زندگی کی ایک ایک سانس اللہ کی نگرانی میں. اس احساس کی تربیت کرتا ہے اور اس احساس کو یہ مہینہ پروان چڑھاتا ہے. ارے تبھی تو سخت بھوک لگی ہے، سخت پیاس لگی ہے، سخت گرمی کا موسم ہے، ہم کچن میں تنہا ہوتے ہیں، ہمارے سامنے فریج ہوتا ہے، ٹھنڈا جوس رکھا ہوا ہے، ٹھنڈا پانی رکھا ہوا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں، پر سبحان اللہ پیتے نہیں ہیں، پیتے نہیں ہیں، من راغب ہو رہا ہے، نفس چاہتا ہے، پر ہم پیتے نہیں ہیں، صبر کرتے ہیں، کوئی دیکھ نہیں رہا. کیوں؟ اللہ تو دیکھ رہا ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے. یہ ماہ مبارک اس احساس کی تربیت کرتا ہے کہ ہم اللہ کی نگرانی میں ہیں، مراقبۃ اللہ کا احساس پیدا کرتا ہے. اور آپ جانتے ہیں گناہوں سے بچنے میں یہی احساس اصل کردار ادا کرتا ہے. یہ احساس آپ کے اندر جتنا مضبوط ہوگا کہ میں اللہ کی نگرانی میں ہوں، آپ گناہوں سے اسی قدر بچیں گے، اور یہ احساس جتنا ضعیف کمزور ہوگا کہ میں اللہ کی نگرانی میں ہوں، اسی قدر ہم گناہ کرنے کی جسارت کریں گے. ماہ مبارک مراقبۃ اللہ کا احساس پیدا کرتا ہے کہ اللہ کی نگرانی میں ہو، اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سن رہا. اور حضرات، نوجوان نسل کے لیے خاص کر یہ ماہ مبارک عفت و پاک دامنی کا پیغام ہے، عفت و پاک دامنی کی تربیت ہے. اپنی جوانی کو کیسے بے داغ رکھنا ہے، اپنے کردار کو کیسے بچانا ہے، اپنے اخلاق کو شیطانی حملوں سے کیسے اپنے اخلاق کی حفاظت کرنی ہے. یہ ماہ مبارک عفت و پاک دامنی کا سبق پڑھاتا ہے. اس لیے کہ روزہ ہے، یہ روزے کا مہینہ ہے. اور پیارے نبی نے کیا بتایا نوجوانوں کے سلسلے میں، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء. نوجوانوں، تم میں سے جس کے اندر بھی شادی کرنے کی مالی استطاعت ہے اسے شادی کر لینا چاہیے، اور اگر شادی کرنے کی مالی استطاعت نہیں ہے تو کیا کرو، فعلیہ بالصوم. ایسے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ روزے رکھے، کثرت سے روزے رکھے. فإنه له وجاء، اس لیے کہ روزہ کیا کرے گا، تمہاری خواہشات کو کچل دے گا، تمہاری خواہشات کو کنٹرول میں رکھے گا، تمہاری خواہشات کو قابو میں رکھے گا. اس طرح حضرات یہ 30 دن کے جو روزے ہیں نا، یہ ہمیں عفت و پاک دامنی کا سبق پڑھاتے ہیں، جس سے ہماری جوانی بے داغ رہے گی، ہمارے کردار پہ آنچ نہیں آئے گی اور ہمارے اخلاق پہ حرف نہیں آئے گا. لقمہ حرام سے اجتناب، لقمہ حرام سے بچنے کا سبق یہ مہینہ پڑھاتا ہے کہ لقمہ حرام سے بچو، لقمہ حرام سے پرہیز کرو. جب حلال چیزیں ہمارے لیے وقتی طور پہ حرام ہو جاتی ہیں، جن چیزوں کا کھانا پینا اسلام میں حلال تھا، ماہ مبارک میں طلوع فجر صادق سے غروب آفتاب تک کے لیے ہر بالغ مسلمان پہ، صحت مند مسلمان پہ حرام ہو گئیں، اور کیسے ہم ان چیزوں سے بچتے ہیں؟ پانی سے بچتے ہیں ہم، کھانے سے بچتے ہیں ہم. کیوں؟ شریعت نے منع کیا ہے
کہ فجر صادق سے مغرب تک یہ سب چیزیں کھانا نہیں ہے، جب اللہ کی اطاعت و فرما برداری کا ثبوت دیتے ہوئے ماہ رمضان میں حلال چیزوں سے ہم پرہیز کرتے ہیں کہ میرے رب کا حکم ہے، تو غیر رمضان میں ویسے حرام چیزوں سے پرہیز کرو؟ یہ تو روزہ نہ ہوا اور روزے کا سبق اس نے پایا ہی نہیں، حاصل کیا ہی نہیں، کہ رمضان میں تو صبح سے شام تک بھوکا رہا اور رمضان جاتے ہی حرام کاروبار پھر سے شروع ہو گیا، حرام خوری پھر سے شروع ہو گئی، حرام لقمہ کھانے لگا، حرام گھونٹ پینے لگا، ظلم کرنے لگا. اس نے روزے سے کچھ پایا نہیں، اس نے روزے سے کچھ پایا نہیں. اس کا معاملہ تو وہی ہوا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يضع طعامه وشرابه. کہا کہ جو شخص روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، روزہ رکھ کر جھوٹ کہنا نہ چھوڑے، ایسے شخص کے بھوکے پیاسے رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اس نے روزے کا جو سبق ہے وہ حاصل کیا ہی نہیں. آپ کے لیے ضروری ہے اپنے روزے سے، جس روزے میں آپ حلال چیزوں کو اللہ کے حکم سے چھوڑتے ہیں، یہ سبق لینا ضرور کہ لقمہ حرام سے مجھے بچنا ہے، لباس حرام سے مجھے بچنا ہے، شراب حرام سے مجھے بچنا ہے، حرام گھونٹ سے مجھے بچنا ہے. یہ روزے کا بہت بڑا سبق ہے، یاد رکھنا. اور اسی طرح سے حضرات، یہ ماہ مبارک ہم سب کی اس حیثیت سے بھی تربیت کرتا ہے کہ دو شہوتیں ہیں جہاں انسان بہکتا ہے، دو شہوتیں ہیں جہاں انسان بہکتا ہے، جہاں انسان گمراہ ہوتا ہے اور جہاں انسان شیطان کی پیروی کرنے لگتا ہے. ایک ہے جنسی شہوت، شہوت الفرد جسے کہا جاتا ہے، اور ایک ہے پیٹ کی شہوت جسے شہوت البطن کہا جاتا ہے. شہوت الفرج انسان کو زناکاری کے راستے پہ لے جاتی ہے، لواطت کے راستے پہ لے جاتی ہے، بدکاری کے راستے پہ لے جاتی ہے، نعوذ باللہ. روزہ ان دونوں شہوتوں کو لگام دیتا ہے، یہ شہوت البطن کو بھی کچلتا ہے، یہ شہوت الفرج کو بھی کچلتا ہے. جب یہ دو شہوتیں قابو میں آتی ہیں، انسان حرام کاری سے بچتا ہے، زناکاری سے بچتا ہے، بدکاری سے بچتا ہے، حرام خوری سے بچتا ہے. یہ دونوں شہوتوں کو یہ روزہ جائز حدود میں رکھتا ہے. اسی طرح سے حضرات، اس ماہ مبارک میں جہاں بہت ساری صفات کی تربیت ہوتی ہے اور ہمارے اندر بہت ساری صفات پیدا ہوتی، اس میں سے ایک بہت بڑی صفت اسلام کے نزدیک دیکھیے، جھگڑے کا مزاج پسندیدہ نہیں. لڑنا جھگڑنا، جو جھگڑالو مزاج ہوتا ہے کہ بات کرو تو جھگڑے، بات کرو تو جھگڑے. لوگ کہیں کہ ارے اس سے بات نہ کرو، وہ اوپر پڑتا ہے. لوگ جھگڑے کا مزاج اسلام کو پسند ہے. اسلام کہتا ہے جھگڑے سے بچو، بچو، حتیٰ کہ جھگڑے سے بچنے کے لیے تمہیں اپنے حق کو چھوڑنا پڑے تو بھی چھوڑ دو. کیا کہا؟ انا زعیم ببیت فی ربض الجن لمن ترک المراء وان کان محقا. آپ نے کہا میں اس شخص کو جنت میں ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جو محض جھگڑے سے بچنے کے لیے اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے. وہ دیکھ رہا ہے کہ اگر میں حق حاصل کرنے جاؤں گا جھگڑا ہوگا، اور مجھے جھگڑا نہیں چاہیے، میں جھگڑنا نہیں چاہتا، حق چھوڑ دیتا ہوں، حشر کے میدان میں لے لیتا ہوں. کہاں جائے گا؟ حشر کا میدان تو آنے والا ہے نا، اور وہاں تو اضعاف مضاعف بڑی بھاری قیمت سامنے والے کو ادا کرنی پڑے گی. تو یہاں میں چھوڑ دوں گا، وہاں لے لوں گا، پر میں جھگڑوں گا نہیں. اس مزاج کو شریعت نے بہت پسند کیا ہے کہ جھگڑے سے بچو. ماہ رمضان میں روزے کی حالت میں اس مزاج کی بھی تربیت ہوتی ہے، جھگڑے سے بچنے کا مزاج، جھگڑے سے پرہیز کرنے کا مزاج. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا كان يوم صوم احدكم فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل. روزے سے ہو کوئی فحش گفتگو نہ کرو، شور اور ہنگامہ نہ کرو روزے کی حالت میں، جہالت کی حرکتیں نہ کرو، جہالت کی باتیں نہ کرو. اچھا تم نہیں کر رہے ہو، سامنے والا اگر تم سے جھگڑنے پر آمادہ ہوتا ہے، گالی گلوچ کر رہا ہے تمہارے ساتھ، جھگڑ رہا ہے، تو بس اتنا کہہ دو انی امرؤن صائم، کہا کہ میں تم سے الجھنا نہیں چاہتا، تم سے جھگڑنا نہیں چاہتا، اس لیے کہ انی صائم، میں روزے سے ہوں. تو دیکھو ماہ مبارک ہمیں ایک صلح پسندی کا مزاج دیتا ہے، جھگڑے کے مزاج سے دور رہنے کا. یہ تو ایسی کچھ صفات، اور لمبی صفات ہو سکتی ہیں، کئی صفات ہو سکتی ہیں جو اس ماہ مبارک میں ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں، یا اگر پہلے سے ہیں تو یہ ماہ مبارک ان صفات کو مزید نکھارتا اور ابھارتا. حضرات، اس ماہ مبارک میں
ہمارے بچوں کی تربیت ہوتی ہے. یہ اولاد کی تربیت کا سنہرا موسم ہے. عبادتوں میں روزے سے بڑی کوئی ایسی عبادت نہیں جہاں بچے اپنا شوق دکھاتے ہیں. ہر گھر کا قصہ ہے, ہر گھر کی کہانی ہے. معصوم بچے, ننھے بچے روزہ رکھ کر, بھوکے پیاسے رہ کر کتنا خوش ہوتے ہیں, کتنی خوشی محسوس کرتے ہیں. اور اگر ماں باپ ازراہ رحم و کرم انہیں سحری کے لیے جگاتے نہیں, ماں باپ سے ناراض ہو جاتے ہیں جاگنے کے بعد, آپ نے جگایا نہیں ہمیں. واللہ العظیم یہ جو روزے کی عبادت ہے, ہمارے ننھے بچے, ننھے معصوم بچے, ہماری نئی نسلیں اتنے شوق سے اس کا اہتمام کرتی ہیں کہ والدین اگر اس رجحان کا استعمال صحیح طور پر کریں, ہمارے بچوں کی بہترین تربیت اس ماہ مبارک میں ہو سکتی. حضرت ربیع بنت معوز رضی اللہ عنہ صحابیہ ہیں, وہ فرماتی ہیں کنا نصوم صبیاننا, کہ عہد نبوت میں ہم تو روزہ رکھتے ہی تھے, اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں سے بھی روزہ رکھواتے تھے ہم سب, اور مسجد لے جاتے تھے اسی حالت میں ان بچوں کو. کہا بچے جب بھوکے ہو کر, پیاسے ہو کر رونے لگتے تو ان کا دل بہلانے کے لیے ہم ان کو کھلونے دے دیا کرتے تھے, اون سے بنے ہوئے کھلونے ہمارے پاس رکھے رہتے تھے, اور جب بھوک اور پیاس سے بچے رونے لگتے کھلونے دے کے ہم انہیں بہلاتے تھے, اور بہلا کر کسی طرح سے افطار کے وقت تک انہیں پہنچا دیتے تھے. اب رونے والا بچہ سوچو, رونے والے بچے کا مطلب کیا ہے؟ وہ 7 سال کا بچہ نہیں, ابھی کم عمر بچہ, سمجھ رہے ہیں؟ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے اس ماہ مبارک میں روزہ رکھ. حضرت عمر نے دیکھا رمضان کے مہینے میں ایک شخص نشے کی حالت میں, نشے کی حالت میں کوڑا لیا اور ایک کوڑا لگایا, کہا شرم نہیں آتی رمضان کے مہینے میں نشے کی حالت میں ہو؟ وہ صبیان انا سیام, جاؤ مدینے میں دیکھو, مدینے کے بچے بچے روزے سے اور آج تم ہو کے نشے کی حالت میں ہو. اس طرح بھائیوں ماہ مبارک بچوں کی تربیت کا بہترین موقع ہے. ہم نے سعودی عرب میں ایک منظر دیکھا, بہت اچھا لگتا تھا وہ منظر ہر رمضان میں. مسجد نبوی میں سفرے بچتے ہیں افطار کے, اور ایک شخص کا سفرہ جہاں بچ جاتا ہے رمضان کے آخر تک وہاں اس کا سفرہ بچتا رہے گا. اب وہ جس کا سفرہ ہوتا ہے وہ اپنے سارے فیملی ممبرز کے ساتھ, یعنی اس کے جتنے بھائی ہیں, اس کے جتنے بچے ہیں, بیٹے ہیں, لڑکے ہیں, سب کو لے کے مسجد نبوی آ جاتا ہے. اب ان کا کام کیا ہے؟ بچوں کا کام, یہ جو زائرین ہیں آ رہے مسجد نبوی کو, جانا, ان سے ملنا, ان سے درخواست کرنا کہ آپ ہمارے سفرے پہ آئیے. اتنی منت سماجت کرتے ہیں, اتنی عاجزی دکھاتے ہیں یہ سعودی بچے, اتنی شفقت سے پیش آتے ہیں. غیر رمضان میں وہ آپ کو سلام بھی نہیں کرے, غیر فرض کرو, لیکن رمضان کے مہینے میں افطار کے وقت یہ جو تربیت کا ان کا سسٹم کتنا اچھا ہے, اپنے پورے بچوں کو لے کے آ جاتے ہیں, اور یہ بچے پورے ساحات الحرم میں گھوم پھر کر جو جو روزے دار ملتے ہیں پکڑ کے لاتے ہیں, اپنے سفرے پہ بٹھاتے ہیں, اور پہلی طرح پہلے روزے کی پہلی افطاری میں آپ ان کے سفرے پہ بیٹھ گئے نا, آپ سے وہ وعدہ لے لیتے ہیں کہ 30 رمضان تک یہیں آنا. وعدہ کرو 30 رمضان تک یہیں آنا. لوگ اپنے بچوں سمیت آ جاتے. بہت اچھا لگتا ہے جب امیر گھرانوں کے بچوں کو, تاجر گھرانوں کے بچوں کو, بڑے بڑے شیوخ کے بچوں کو جب دیکھتے ہیں, ایک مزدور, ایک عامل, ایک کمزور, ایک ضعیف, ایک غریب کے آگے منت سماجت کرتے ہوئے, درخواست کرتے ہوئے جب دیکھتے ہیں آپ ہمارے سفرے پہ آئیے, ہمارے مہمان بنیے, بہت اچھا لگتا ہے منظر. ماہ مبارک اگر اس کا ہم صحیح استغلال کریں نا, بچوں کی تربیت کا سنہرا موسم ہے, سنہرا موقع ہے. افطار کے وقت آپ فیملی کے ساتھ بیٹھی ہے اور اپنے بچوں سے کہیں, ان کی کچھ مرادیں ہوتی ہیں, ان کی کچھ آرزویں ہوتی ہیں. بچہ چاہتا ہے کہ آپ اس کو سائیکل دلائیں, فلاں دلائیں, فلاں دلائیں. آپ بچے سے کہو بیٹا افطار کی دعا میں اللہ سے مانگو, اللہ دلا دے گا. وہ پہلے اس سے دعا کرواؤ, اور اس کے دعا کرنے کے بعد وہ چیز آپ اس کو دلا دو, اور دلا کے کہو کو دیکھا تم نے رمضان کی دعاؤں میں اللہ سے چیز مانگی تھی اور اللہ نے دیکھو تمہیں دے دی. بچوں کی تربیت کا بہت سنہرا موسم ہے, اس مہینے کا استغلال کیجئے اپنے بچوں کی تربیت کی. اور حضرات, جیسے ہم نے کہا افراد کی تربیت, اولاد کی تربیت, گھر اور خاندان کی تربیت, ویسے ہی یہ ماہ مبارک پورے معاشرے کی تربیت کا مہینہ. اس مہینے میں پورے معاشرے کی تربیت ہوتی ہے. یہ ماہ مبارک میں مواسات, غم خاری, ہمدردی کے مظاہر ہر جگہ دیکھنے کو ملتے ہیں.
دینے دلانے کا موسم ہوتا ہے، یہ کھانے کھلانے کا موسم ہوتا ہے، یہ غریب پروری کا موسم ہوتا ہے، یہ منکرات ختم ہو جاتے ہیں معاشرے سے. اللہ اللہ، سال کے 11 مہینے جس گھر سے موسیقی کی آواز آتی تھی، اس ماہ مبارک میں وہ موسیقی کی آواز بند ہو جاتی ہے. سال کے 11 مہینے جس گلی سے میوزک کی آواز آتی تھی، گانے بجنے جو کی آواز آتی تھی، اس ماہ مبارک میں وہ آوازیں بند ہو جاتی ہیں. ایک ماحول نظر آتا ہے، ایک مومنانہ ماحول ہمارے گھرانوں میں، ہماری گلیوں میں، ہمارے محلوں میں. تو حضرات، یہ مہینہ جب آ رہا ہے، اس احساس کے ساتھ ہمیں اپنی تربیت کرنی ہے، اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے، اور پورے معاشرے کی تربیت کرنی ہے. اپنے آپ کو بدلنا ہے، آئیڈیل اور اچھا مسلمان بنانا ہے، پریکٹیکل مسلم ہم کو بننا ہے، صرف نام کا نہیں. اور تبدیلی بھی، کیسی تبدیلی؟ وقتی نہیں، پائیدار تبدیلی، ابدی تبدیلی، دائمی تبدیلی، جو رمضان کی حد تک نہ ہو، ہمیشہ رہے. ان جذبات کے ساتھ، ان احساسات کے ساتھ اس ماہ مبارک کا استقبال کریں. ایک بات جو شاید وہ رمضان میں کہنی ہے، لیکن ابھی ہم کہہ دیتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ایک چیز ہوتی ہے جو ہمارے بوڑھے بزرگ ہوتے ہیں، جو بیماری کی وجہ سے یا عمر کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتے ہیں. بہت سارے گھرانوں میں ان بوڑھے بزرگ ماں باپ پہ زیادتی ہوتی ہے. بھلے سے آپ اور ہم سمجھیں کہ نہ سمجھیں، مگر ان کا احساس یہ کہتا ہے کہ ان پر زیادت. کیسے زیادتی ہوتی ہے؟ وہ بوڑھے ہیں، وہ بیمار ہیں، انہیں ناشتہ تازہ چاہیے، انہیں کھانا تازہ چاہیے. عام طور پر دیکھا جاتا ہے، چونکہ فیملی ممبر سب روزے سے ہیں، پورا مہینہ ہم اپنے بوڑھوں کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے بیماروں کو روکھا سوکھا بچا ہوا کھانے پہ مجبور کرتے ہیں. اور وہ ماں باپ ہیں، کہہ نہیں سکتے، کھا لیتے ہیں، دکھ سہ لیتے ہیں. وہ کہہ نہیں سکتے، کھا لیتے ہیں، اور بات ہے. پر ان کا احساس، ان کا درد ہے کہ یہاں تک ہم نے سنا ہے، یہاں تک سنا ہے. اس وجہ سے بہت سارے ضعیف کمزور لوگ ایسے ہیں، رمضان کی آمد پہ انہیں ڈر ہونے لگتا ہے. رمضان آ رہا ہے، اب یہ ایک مہینہ ہمیں بس روکھا سوکھا کھا کے رہنا پڑے گا. ایسا مت کیجیے، ایسا مت کیجیے. ہماری ماؤں بہنوں سے درخواست ہے، آپ واقعی بہت تکلیف اٹھاتی ہو رمضان میں، اور میں نوجوانوں سے، مردوں سے کہوں گا، ماہ رمضان میں عورتیں جو خدمت کرتی ہیں، ان کی شکر گزاری کیجیے. سحری کے لیے 2-3 بجے سے جاگ کر پکانا، افطار کے لیے ہمارے چاہے ہوئے سارے آئٹم بنانا اور اس کے ساتھ عبادت کرنا، ہمیں اپنی ماؤں بہنوں کا بہت شکر گزار ہونا چاہیے. بہت محنت کرتی ہماری ماں بہنیں. ہماری ان ماؤں بہنوں سے درخواست بھی ہے، آپ کے گھر میں آپ کے صاحب کی ساس ہو، آپ کے سسر ہو، جو بھی بیمار، کمزور، لاغر، مجبور، ان کا خیال کیجیے. ان کی خاطر تھوڑی تکلیف آپ برداشت کر لیجئے، مشقت برداشت کر لیجئے، مگر انہیں تھوڑا سا تازہ کھلانے کی کوشش کیجئے. روکھے سوکھے پہ پورا مہینہ گزارنے کی کوشش ہرگز نہ کریں. رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو یہ سب عظیم صفات اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو اس ماہ مبارک تک پہنچائے، اور اس ماہ مبارک کی اللہ ہم سب کو قدر کرنے کی توفیق عطا کرے. اللہ اس آنے والے رمضان کو میری اور آپ کی زندگی کا ایک انقلابی رمضان بنا دے، جہاں سے ہم مومن صادق بن کر لوٹیں، اور جہاں سے ہم ہماری زندگی میں پائی جانے والی کمزوریوں اور منکرات کا خود محاسبہ کر کے اپنے آپ کو ان منکرات سے ہم دور کریں. اللہ کے متقی، نیک اور صالح بندوں میں اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو شامل فرمائے. اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ، آپ سب بھائی بہن، آپ سب لوگ خیر کے کاموں میں دل کھول کر خرچ کرتے ہیں. ہماری مسجد کی توسیع کا کام بھی آپ بھائیوں کے تعاون سے جاری ہے. باہر سے اور سارے ضرورت مند آتے ہیں، ان کو بھی دیتے ہیں. تو آج بھی سمجھیے کہ آپ کے پاس شہر کی ایک مسجد کے ذمہ دار اپنی ضرورت لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. الیاس نگر کی مسجد توحید آپ سب جانتے ہیں، مسجد توحید الیاس نگر. اس مسجد کا توسیع، یعنی اس مسجد کی توسیع کا کام جاری ہے،
وہاں آپ جانتے ہیں پہلے وہاں جو صورتحال تھی جگہ بہت تنگ تھی، اب ماشاءاللہ وہاں جو چٹان اڑان تھی سب کو پھوڑ کر مسجد کافی کشادہ کی جا رہی ہے اور توسیع کا کام جاری ہے، اور تقریباً اس کا ابھی 30 لاکھ کا خرچ ان پر باقی ہے، وہ تعاون لینے کے لیے آج آپ بھائی بہنوں کی خدمت میں آئے ہوئے ہیں۔ ہم درخواست کرتے ہیں کہ دل کھول کر الیاس نگر کی اس مسجد توحید کا تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔